अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आप सब देखने वालों को सुहाफ़िज़ का सलाम। एक नया दिन, नई सोच और नई सुबह के साथ ऑन द सेम टाइम ऑन योर टेलीविजन स्क्रीन। एक घंटे का साथ होगा मेरा और आपका। और मेरी हमेशा कोशिश होती है कि उस चीज़ पर रिसर्च करने के बाद ऐसा सब्जेक्ट आपके प्रोग्राम में लेके आया जा सके ताकि इस एक घंटे के प्रोग्राम में ज़्यादा से ज़्यादा हम चीज़ों को कंक्लूड कर सकें। और ये पर्सपेक्टिव जो कि मुझे लगता है कि इससे पहले आपको नहीं पता या इससे पहले उस चीज़ की अवेयरनेस नहीं है, ये प्रोग्राम आपके लिए भी उतना ही प्रोडक्टिव साबित हो सके। तो आज की स्पेसिफिकली डायरेक्ट जंप टू द सब्जेक्ट, अगर आज के सब्जेक्ट की बात की जाए तो पाकिस्तान में एक चीज़ बहुत कॉमन मैंने देखी है। लेट मी शेयर विद ऑल ऑफ यू, शायद आप भी इस बात से इत्तेफाक करें, 50%, 60%, मैक्सिमम 100% भी कर सकते हैं। प्रेगनेंसी को मैंने पाकिस्तान में बहुत सारे लोगों को एज अ डिजीज़ ट्रीट करते हुए देखा है। ये एक ऐसी चीज़ है, आप कोई भी इंसान हो वो चाहता है कि उसके जाने के बाद उसका नाम हो, उसकी लेगेसी आगे बढ़े और अल्लाह इससे हमें औलाद से नवाजे। और जिन लोगों के पास औलाद नहीं है वो इस चीज़ की दुआ करते हैं, ट्रीटमेंट्स कराते हैं और बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि औलाद एक नेमत और बहुत बड़ी अल्लाह की ऐसी अता है जिसके बाद आपकी नस्ल आगे बढ़ती है। लेकिन पाकिस्तान में इस चीज़ की अशद ज़रूरत है कि अवेयरनेस इस लिहाज से जनरेट की जा सके कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, बिफोर प्रेगनेंसी एंड आफ्टर प्रेगनेंसी आपके जितने भी साइकोलॉजिकल इफेक्ट होते हैं, टेक्निकल होते हैं, मैकेनिकल होते हैं, उन चीज़ों को डिग आउट करना, उस पर बात करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैंने कहा कि बहुत सारे लोग उसे एज अ डिजीज़ लेते हैं क्योंकि प्रैक्टिस मैंने आम देखी है। आप अगर प्रेग्नेंट हैं तो इसका मतलब बिल्कुल ये नहीं है कि प्रेगनेंसी में आपने बैठ जाना है, आपने काम नहीं करना। क्योंकि हमारे घर में जो दादी माँ है, नानी माँ है, हमारी माएँ हैं, वो कहती है कि घर में हम लोगों ने सारा काम 9 माह तक इस तरह से किया जैसे कि करने का हक होता है। और उसके बाद बच्चे भी पैदा किए, बच्चे पैदा होने के बाद जो पोस्टमार्टम एक डिप्रेशन होता है, उस चीज़ की कोई आजकल के ज़माने में हमारी दादियाँ ये कहती हैं कि ये एक चोंचले हैं जो कि आप लोगों ने पैदा कर ली हैं। तो इन चीज़ों से निकल कर प्रेगनेंसी को एक नेमत के तौर पर, रहमत के तौर पर किस तरह से आपने इसको टैकल करना है। बहुत सारे मसले मसाइल होते हैं, बिल्कुल ये नहीं कह रही कि प्रेगनेंसी के दौरान मसले मसाइल नहीं होते, उसके बाद मसले नहीं होते, उसके पहले मसले नहीं होते, ये सारी चीज़ें एग्जिस्ट करती है। बट द क्वेश्चन मार्क इज हाउ टू टैकल ऑल दीज काइंड ऑफ थिंग्स। और एक और अहम सब्जेक्ट जिसको आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे, फाइब्रॉइड एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में जानने की बहुत अशद ज़रूरत है। ये चीज़ क्या है, किस तरह से इसके सिम्टम्स आते हैं, किस तरह से इसकी तशख़ीस की जा सकती है, फिर इलाज कैसे है और आफ्टर इफेक्ट में आप लोगों ने क्या करना और क्या नहीं, इस पर बात करेंगे। साथ ही साथ क्लिनिकल एतबार से अगर देखा जाए तो क्लिनिकली हमने ये देखना है कि किस चीज़ों को कैटर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। तो कलेक्टिवली लेके चलेंगे। मेरे साथ जो पैनल मौजूद है, दे हैव एक्सपर्टीज इन देयर ऑन काइंड ऑफ फील्ड। उनका तारुफ मैं आपसे करा देती हूँ। सहरिश नूर हमारे साथ मौजूद हैं और क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं। आज के प्रोग्राम में डिटेल में बात करेंगे इनसे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कैसी हैं आप सहरिश? ठीक, अल्लाह का शुक्र। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, गुड टू सी यू। उनके बिल्कुल साथ तशरीफ रखती हैं डॉक्टर नायाब, इन्हें कहते हैं और गायनाकोलॉजिस्ट हैं। फाइब्रॉइड के हवाले से डिटेल में इनसे बात करेंगे। इनको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम नायाब। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूं। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, गुड टू सी यू एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू वंस अगेन। इस सब्जेक्ट के साथ साथ मुझे उम्मीद है कि आपने दिन का आगाज आज इस अवेयरनेस से किया होगा, इस प्रोग्राम की इस सब्जेक्ट से किया होगा कि ये क्या चीज़ है, इसे किस तरह से टैकल करना है। डॉक्टर नायाब से इसका आगाज कर लेते हैं। डॉक्टर नायाब ये बताएगा कि बेसिकली द फर्स्ट वन एंड वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इज कि फाइब्रॉइड बेसिकली होता है। फाइब्रॉइड बेसिकली रसोलियाँ होती हैं, ख़वातीन में पाई जाती हैं। ये बेनाइन ट्यूमर्स होते हैं, इसलिए अगर सादा ज़ुबान में से कहा जाए तो ये कैंसरस नहीं होते, इनका नुकसान नहीं होता। बाज़ औक़ात ये जो है अपने सिम्टम्स शो कर देते हैं, लेकिन ज़्यादातर ये एसिम्प्टोमेटिक होते हैं, अपने सिम्टम्स शो नहीं करते ज़्यादा ख़वातीन में। ये एक भी हो सकता है और ये मल्टीपल फाइब्रॉइड रसोलियाँ जो हैं मल्टीपल भी हो सकती हैं। ये यूट्रस की लाइनिंग में भी होती हैं, उसकी कैविटी में भी होती हैं और उसके मसल्स में भी पाई जाती हैं। और ये यूट्रस के फाइब्रस टिश्यू और स्मूथ मसल से मिलकर बनती हैं। ठीक है। तो अपनी लोकेशन के हिसाब से इसकी 3 इकसाम होती हैं। सबसे पहले जो आ जाती है, जो बहुत ज़्यादा कॉमन है, वो आ जाती है सबसिरोजल फाइब्रॉइड। ठीक है। ये यूट्रस की बैरूनी सतह पर पाए जाते हैं। और उसके बाद आ जाती है इंट्राम्यूरल फाइब्रॉइड। ये यूट्रस की जो मस्कुलर वॉल होती है, ये वहाँ पर पाए जाते हैं। और इसके बाद आ जाती है सबम्यूकोजल फाइब्रॉइड। ये यूट्रस की जो कैविटी होती है वहाँ पर ये ग्रो भी करते हैं और डेवलप भी होते हैं। ठीक। ये अगर हम इन एग्ज़ाम की स्पेसिफिकली बात करें
جب یہ سبجیکٹ شروع ہوا, جب مجھے کہا کہ میں سوہا آپ نے اس پہ پروگرام کرنا ہے, تو میں نے سوچا کہ یہ ایک ایسا سبجیکٹ ہے جس کو ڈیٹیل میں ڈسکس کرنا بہت زیادہ ضروری ہے, بیکاز ہمیں ایک چیز پتہ ہوتی ہے, ہمیں سمٹمز آ رہے ہوتے ہیں, ہمیں اس کے آفٹر افیکٹس آ رہے ہوتے ہیں, ہمیں پین فیل ہو رہی ہوتی ہے, وہ چیز ہمیں ڈائریکٹلی پوائزن بھی کر رہی ہوتی ہے, بٹ ہمیں اس کے بارے میں پتہ نہیں ہوتا کہ یہ فائبرائڈ کی کون سی کائنڈ ہے, کون سی رسولی کہاں پر ایگزسٹ کر رہی ہے, اور اس کے بعد اس کا علاج معالجہ کہاں سے اور کس طرح سے کرانا ہے. میں نے پریگنینسی کی بات کی ہے, تو ڈیورنگ پریگنینسی ان چیزوں کو جاننا ہی بہت زیادہ ضروری ہے کہ کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی سمٹم آپ کو آ رہا ہے تو اس کو فوری طور پر ڈائگنوز کر کے اس کا علاج معالجہ کیا جا سکے. تو فائبرائڈ ایک ایسی رسولی کو کہا جا سکتا ہے یا رسولیوں کو کہا جاتا ہے جو کہ آپ کے ڈفرینٹ پارٹس میں ایگزسٹ کرتی ہیں, پریویل کرتی ہیں. اب انہیں کیا ہے, ان کے ڈیٹیل میں سمٹم جو ہے ڈاکٹر سیرش سے ہم پوچھیں گے, سوری ڈاکٹر نیاب سے ہم پوچھیں گے. اور اسی کے لیے پروگرام کا آغاز ہوا تو سیرش نے مجھے بار بار کہا کہ میرا نام سیرش ہے, بیکاز میں گیمبل کر رہی تھی اور میرے پروگرام کے لائف میں بھی یہ کیا. لیکن سیرش, تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر. آپ یہ بتائے گا کہ ہم جب پریگنینسی کو ڈسکس کرتے ہیں, ہم فائبرائڈس کو ڈسکس کر رہے ہیں, یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو کہ کسی کو نہیں, خاندان میں کسی کو نہیں, بیسیکلی خواتین کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ چیزیں کیسے ایگزسٹ کرتی ہیں اور آپ نے اسے کیسے کیٹر کرنا ہے. جی جی. تو بتائے گا کہ پوسٹ پارٹم جو ہے ہم اس کو بہت ڈسکس کرتے ہیں, میں نے ایک ڈیٹیل پروگرام بھی کیا اس پہ. کلینکل سائیکولوجسٹ آپ جو بینگ, اب مجھے بتایا کہ کتنی چیزوں کو آپ نے کیٹر کرنا ہوتا ہے, کتنی چیزوں کو کیپ ان مائنڈ رکھنا ہوتا ہے ڈیورنگ پریگنینسی کہ یہ سمٹم ہوتے ہیں اس کو کیٹر کرنا. جیسے کہ پہلے تو آپ نے بتایا کہ ہمارے ہاں پریگنینسی کو ایز اے ڈیزیز لیا جا رہا ہوتا ہے. مطلب اگر پریگنینسی نہیں ہو رہی تب بھی کچھ جگہوں پہ اس کو ڈیزیز سمجھنا شروع کر دیتے ہیں اور بہت جلدی سمجھنا شروع کر دیتے ہیں. کچھ مطلب 3 months 4 months سے بھی گزرتے ہیں اور اس کو سمجھنا شروع کرتے ہیں اس میں کوئی بیماری ہے, تمہیں کوئی مسئلہ ہے جس وجہ سے تم کنسیو نہیں کر پا رہی, تو جس کی وجہ سے خواتین میں ڈفرینٹ سائیکولوجیکل سمٹمز بھی آنا شروع ہو جاتی ہیں. پھر جو بات کی آپ نے, پریگنینسی اگر نہیں ہو پا رہی, ہم نے اس کی ریزنز دیکھنی ہوتی ہیں کہ کیا ریزنز ہیں. اس کی فزیکل کازز تو ہوتی ہیں جیسے کہ انہوں نے ڈسکس کی, ایک اس میں سے مین کاز فائبرائڈ ہے. فائبرائڈ کے علاوہ اور بھی فزیکل کازز ہوتی ہیں, مطلب گائنیکولوجیکل کازز اور بھی ہو سکتی ہیں اور کافی سارے مسئلے ہو سکتے ہیں. ہارمونل امبیلنس ہو سکتا ہے اس فیمیل میں ہارمونس جو ہیں وہ ایڈیکویٹ لیول تک موجود نہیں ہیں جس کی وجہ سے وہ کنسیو نہیں کر پا رہی. اور ہارمونس جو ہیں وہ بہت ڈائریکٹلی جو ہیں وہ لنکڈ ہیں ہماری سائیکی سے, ہمارے ایموشنز سے. جب ایموشن جو ہے امبیلنس ہوتا ہے, ایموشنز ہمارے بیلنس پہ نہیں ہوتے, تب بھی ہارمونز جو ہیں وہ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں. جب ہارمونز ڈسٹرب ہوں گے اس کی وجہ سے ہم یہ عام طور پہ نہیں سمجھتے کہ کتنا ڈائریکٹ امپیکٹ ہے. ایون اوولیوشن جو ہے, عورت کی صلاحیت جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے اگر وہ مینٹلی اپسیٹ ہے, وہ کنسیو نہیں کر پائے گی اگر وہ شدید, کیونکہ اس کی جو یوٹرس کی وال ہے وہی شرنک کرنا شروع کر جائے گی. وہ جب شرنک کرے گی, کنٹریکٹ کرے گی, تو وہ کنسیو نہیں کر پائے گی. اگر ایون کنسیو کر لیتی ہے اس کے بعد بھی, کیونکہ پہلے ہم دیکھنا ہے پہلے کے فیکٹرز ہیں, فزیکل فیکٹرز ہیں, ایموشنل فیکٹرز ہیں, سائیکولوجیکل فیکٹرز ہیں. پہلا آ گیا فائبرائڈ, دین ہارمونل امبیلنس, اس کے بعد پی سی اوز آج کل بہت عام ہوتا جا رہا ہے. یہ چیزیں پہلے دور میں ہم دیکھیں کچھ ٹائم پہلے, ایون سینچری, ناٹ ایون سینچری, 1 or 2 decade بیک یہ اتنا کامن نہیں تھا. ایک تو یہ کہ اب لوگ زیادہ کانشیس ہیں, جلدی دیکھنا شروع کر دیتے ہیں اور لوگوں میں اویئرنیس ہے, لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ مسئلے چل رہے ہیں. اور سیکنڈلی اب ینگ ایج میں یہ مسئلے آنا شروع زیادہ بھی ہو گئے ہیں. اب فیمیلز میں بہت کامن ہو گئے ہیں پی سی اوز. پی سی اوز کی بھی ڈفرینٹ ریزنز ہیں, اس میں بھی سائیکولوجیکل ریزنز بھی آتی ہیں. سائیکولوجیکلی جب فیمیل اپسیٹ ہے تو اس میں جو ہے پی سی اوز آئیں گے. اچھا ڈاکٹر سیرش رکیے گا ذرا, میں ایکچولی یہاں پر یہ ایڈ کرنا اس لیے بھی ذرا ضروری سمجھتی ہوں بیکاز آپ کو انٹرپٹ کیا میں نے. پی سی اوز کی ہم بات کر رہے ہیں, ہمیں ہر چیز کو اس طرح سے ڈسکس کرنا ہے کہ میری اسکرین کے صرف جو لوگ بیٹھے ہوئے سوچے کہ یس مجھے یہ مسئلہ ہے. ریئلسٹک اپروچ کے ساتھ میں نہیں سوچ رہی کہ مجھے اس طرح کے الفاظ استعمال کرنے ہیں. بینگ اینکر آپ کو بڑا خیال رکھنا پڑتا ہے کہ آپ نے کوئی اس طرح کی بات نہیں کرنی جو کہ کنٹروورشل ہو جائے یا کنٹروورسی پیدا کر سکے. لیکن یہ مسئلے ایگزسٹ کرتے ہیں ہماری خواتین میں, ہماری بچیوں میں, ایون ہمارے بڑوں میں. 11 12 سال شادی کے بعد بھی اگر آپ کنسیو نہیں کر پا رہے تو اس کے اندر کوئی ایک بہت بڑی جو اللہ کی حکمت ہے وہ تو اللہ کی حکمت ہے, لیکن اس کے علاوہ آپ کا قصور کہاں ہے, یہ بہت بڑا پوائنٹ ہے. اچھا پی سی اوز کی آپ نے بات کی,
آپ نے کہا کہ سائیکالوجی کہتی ہے کہ آپ کا مائنڈ گیم جو ہے، جب مائنڈ کی پریشانی ہوتی ہے، آپ اسٹریس میں ہوتے ہیں، ڈپریشن میں ہوتے ہیں، ایون آپ انزائٹی میں ہوتے ہیں، تو آپ کے پی سی اوز بہت بری طرح افیکٹ ہوتے ہیں. بالکل ایسے ہی. پریگنینسی سے ہٹ کے بات کری. ہاں بالکل تو ایسے. کتنا ڈائریکٹلی آپ لنک کرتی ہیں سائیکالوجی سے اس کو کہ اگر آپ کا دماغ ٹھیک نہیں ہے، آپ کا موڈ ٹھیک نہیں ہے، سوئنگس بہت سارے ہو رہے ہیں، تو یہ آپ کے پی سی اوز کو ڈائریکٹلی افیکٹ کرتے ہیں؟ دیکھیں اس کے کوزز میں بھی آتا ہے، پی سی اوز کے کوزز میں فزیکل کوزز، ہارمونل کوزز کے علاوہ سائیکولوجیکل کوزز بھی آتے ہیں. ایک تو ڈائٹ کا بہت بڑا ہاتھ اس میں بھی آتا ہے. ٹھیک ہے، آج کل جو ڈائٹ ہے وہ بھی اس کو کوز کر رہی ہے. ٹھیک ہے، لیکن ساتھ ساتھ سائیکولوجیکلی اگر ایک انسان اسٹیبل نہیں ہے، اس کی سائیکولوجیکل نیڈس جو وہ سمجھنا چاہ رہا ہے، جو وہ کہنا چاہ رہا ہے کسی سے، اگر وہ نہیں کہہ پا رہا تو اس کی وجہ سے بھی اس کے ہارمون امبیلنس ہو جائیں گے. تو اس کی وجہ سے پی سی اوز جو آج کل بہت عام ہے وہ ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور جب پی سی اوز ہوتا ہے اس کے امپیکٹس میں بھی ہارمون پھر اوپر نیچے ہوتے ہیں اور آپ کے ایموشنز شدید ڈسٹرب ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں، یہ کامن پریکٹس ہے. آپ خواتین کو دیکھیں تو ہر کوئی دوسرا اور تیسرا، 2 میں سے 1 اور 3 میں سے 2 لوگ اس چیز کا باقاعدہ طور پر بتاتے ہیں کہ پی سی اوز کے فرسٹ 3 اور 2 ڈیز میں کس طرح سے موڈ سوئنگز ہوتے ہیں، کس طرح سے آپ پریشان ہوتے ہو، کس طرح سے آپ کو وہ چیز لگتا ہے کہ وہ آپ کو امبیلنس کر رہی ہے، مینٹلی، فزیکلی، ایموشنلی، تینوں طریقے سے آپ بری طرح ڈیمیج ہو رہے ہوتے ہو. لیکن اس میں قصور آپ کا ہوتا ہے. آپ کی ڈائٹ کیا ہے، آپ اس دوران کیا کھا رہے ہیں، آپ کتنی پریکاشنز کر رہے ہیں، آپ نے کس طرح سے پورا مہینہ گزارا ہے، اس کے ہی آفٹر افیکٹس پی سی اوز کی صورت میں آپ کو مل رہے ہوتے ہیں. جی بالکل ایسے ہی ہے. جب پریگننسی کی بات ہم نے کی کہ پریگننسی کیوں نہیں ہو رہی، اس کے کوزز میں کیا کیا مسئلے آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو کوزز میں ہم نے ڈسکس کیا، ایک تو ہارمونل کوزز آ گئے. ٹھیک ہے، ہارمونل کوزز آ گئے، فائبرائڈ آ گیا، پھر پی سی اوز ایک بیماری جو ہے جس میں جو ہے پولیسسٹک اوورین سنڈروم جس کو کہتے ہیں، اس کی وجہ سے بھی آپ کی ڈیلے ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور جب پی سی اوز ہوتے ہیں اس کے بعد اس کے جو کامن سمٹمز ہیں، آپ کو پتہ کیسے چلے گا کہ آپ کو پی سی اوز ہے؟ اس کے کچھ بہت کلیئر سمٹمز آتی ہیں فیمیلز میں، کیونکہ ان کا ہارمون بڑھ جاتا ہے. اسپیسیفکلی میل ہارمون فیمیلز میں تھوڑا سا لیول سے بڑھ جاتا ہے، جس کی وجہ سے ان میں مین لائک سمٹمز کچھ حد تک آنے لگ جاتی ہیں. جیسے کہ ان کی ہیئر گروتھ زیادہ ہو جائے گی، ان کی فیس پہ ہیئر گروتھ آنا شروع ہو جاتی ہے، اور ان کی جو ہے اوبیسٹی، ویٹ بہت زیادہ گین کرنا شروع کر دیتی ہیں فیمیلز. تو جب ویٹ بہت زیادہ گین کرتی ہیں، ہیئر گروتھ ہوتی ہے، اور بھی بہت ملٹیپل ان کو، لیکن یہ زیادہ کامن سمپٹمز ہیں جو کلیئر نظر آتی ہیں، تو دیکھنے میں نظر آ رہی ہوتی ہیں. لیکن ڈاکٹر سریش، گراؤنڈ ریالٹی کیا ہے؟ ان 2 سمپٹمز کے علاوہ ایسے کون سے سمپٹم ہیں جو کہ انویزیبل ہیں، جو کہ نظر نہیں آتے، جس پر آپ کو دھیان دینے کی ضرورت ہے کہ اگر یہ چیزیں آپ کے ہو رہی ہیں تو پی سی اوز کے ساتھ ساتھ آپ کے آگے مستقبل بھی خراب ہونے کے خدشات مزید زیادہ بڑھ جاتے ہیں، تو ان چیزوں کو آپ کو کریٹیکلی دیکھنا پڑے گا. ہم فائبرائڈ کی بات کر رہے ہیں، پی سی اوز کی ہم نے بات کی، آپ نے ڈیٹیل سے بتا دیا ڈاکٹر نایاب کہ اس کی کیا کیا اقسام ہیں. اب تھوڑا سا اسٹیپ فارورڈ جاتے ہیں تو اس کے سمٹمز پہ آ جاتے ہیں کہ جو بھی اقسام آپ نے ڈسکس کیے اس کے سمٹمز کیا کیا ہو سکتے ہیں. اس کا سب سے پہلا سمٹم جو آ جاتا ہے وہ یہ ہے کہ اس میں مینوریجیا ہو جاتا ہے. مینوریجیا کہتے ہیں ہیوی اور پرولونگڈ پیریڈز کو، یعنی کہ خاتون کو جو ماہواری ہے وہ بہت زیادہ دیر کے لیے رہتی ہے اور بہت زیادہ ہوتی ہے. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ انیمیا ہو جاتا ہے، یعنی کہ خون کی کمی ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ اور بھی اس کے بہت سارے سمٹمز ہیں جن میں اگر یہ فائبرائڈ جو ہے اس کا سائز بڑھ جاتا ہے تو پھر آپ کو جو ہے یہ لوور ایبڈومن میں جو ہے وہ پریشر فیل ہوتا ہے، اور آپ کو کمر میں درد رہتی ہے، ٹانگوں میں درد رہتی ہے. اس کے علاوہ اسی کی جب یہ سائز بڑا ہو جاتا ہے تو آپ کو فریکوینٹ یورینیشن ہوتی ہے، یعنی کہ آپ کو یورین جو ہے وہ بار بار آتا ہے. ٹھیک. اور بھی اس کے بہت سارے سمٹمز ہیں جن میں کانسٹیپیشن ہو جاتی ہے. ڈاکٹر نیاب، آپ بڑی گریجولی بتا رہی ہیں اور بہت اچھی پروڈکٹیو ڈسکشن یہ کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ میں نے اکثر لوگوں کو کہتے ہوئے سنا ہے کہ ہمیں یہ ہو رہا ہے، ہمیں یہ ہو رہا ہے، ہمیں کمر میں درد ہو رہا ہے، موٹاپا ہو رہا ہے، اور اس طرح کی چیزیں کامن لوگ ڈسکس کرتے ہیں. لیکن ان چیزوں کی بات کر لیتے ہیں جو کہ ایک سائلنٹ کلر کے طور پر آپ کے اندر ایگزسٹ کرتی ہیں، جس کے سمٹم بھی آپ کو نہیں آتے. آپ نے کہا کہ بہت سی چیزیں یہ سمٹم بھی ہوتی ہیں. تو یہ فائبرائڈ اگر آپ کی باڈی میں کسی پارٹ پر ایگزسٹ کر رہی ہے تو اس کے ایسے کون سے سمٹمز ہیں جو کہ بہت ڈینجرس ہو سکتے ہیں لیکن نظر نہیں آتے؟ ویسے تو جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ جو فائبرائڈ ہوتے ہیں یہ اے سمٹومیٹک ہوتے ہیں. زیادہ تر خواتین میں اس کے سمٹمز جو ہیں وہ شو نہیں ہوتے. اوکے. بہت کم ریئر خواتین ہوتی ہیں جن میں یہ اپنے سمٹمز کو شو کرتا ہے. جیسے کہ ابھی سمٹمز کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں تو اس میں ایک یہ سمٹم بھی آ جاتا ہے کہ جو خواتین جن کی شادی ہوتی ہے اور 2-3 سال گزر جاتے ہیں ان کو نہیں پتا ہوتا کہ ایون کہ کیونکہ یہ اے سمٹومیٹک ہے، میں نے آپ کو بتایا اس کے سمٹمز شو نہیں ہوتے، تو ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ ان کو فائبرائڈ ہے.
تو ان کو وہ کنسیو نہیں کر پاتی Fibroid کی وجہ سے حوالے سے. جی وہ کنسیو نہیں کر پاتی. اور اس حوالے سے میں ایک بات اور بھی کہنا چاہوں گی کہ جو ہمارے دیہات کے ایریاز ہیں یا چھوٹی بستیاں ہیں وہاں پر چونکہ اس بیماری کے حوالے سے آگاہی نہیں ہے ان لوگوں میں, تو جب فیمیل کوئی شادی ہوتی ہے 2-3 سال گزر جاتے ہیں وہ کنسیو نہیں کر پاتی, تو اس کے گھر والے اس کو کسی پیر کے پاس یا نیم حکیم کے پاس لے جاتے ہیں اس کہ یہ شاید کسی نے کچھ کیا ہے جو کنسیو نہیں کر پا رہی, کیونکہ ان لوگوں میں اس چیز کی اویئرنیس ابھی نہیں پائی جاتی. تو حکومت کے بارے میں یہ بات اس سلسلے میں یہ کہوں گی کہ حکومت جس طرح کہہ رہی ہے کہ مختلف بیماریوں کے ہم اقدامات کر رہے ہیں, تو اس بیماری کے حوالے سے میری حکومت سے یہ ریکویسٹ ہے کہ جتنے بھی ہمارے DHQ اور THQ ہاسپٹلز ہیں وہاں پر مستند ڈاکٹرز کو تعینات کیا جائے تاکہ ان لوگوں میں بھی یہ اویئرنیس پیدا ہو جو کہ ابھی نہیں ہے. اچھا, ریزننگ بہت ضروری ہے کسی بھی چیز کے لیے, وہ فائبرائڈ ہو, PCOS ہو, آپ کی پریگننسی نہ ہونا ہو, یا کوئی بھی اور مسئلہ اگر آپ کی زندگی میں میڈیکلی ایگزسٹ کر رہا ہے تو اس کی ریزننگ جاننا بہت زیادہ ضروری ہے. چیزیں ڈائریکٹلی لنک کرتی ہیں. بینگ اے کلینکل سائیکالوجسٹ, آپ کو کیا لگتا ہے سہرش کہ انیشیل ڈیز جو ہوتے ہیں آپ کی پریگننسی کے وہ آپ کو کافی مشکل لگتے ہیں, پریشان کن لگتے ہیں, اب چیزیں ڈائریکٹلی لنک کیسے کر رہی ہیں کہ اگر یہاں سے آپ پریشان ہوں گے تو پوری باڈی ڈسٹرب ہوگی, بالکل ایسے, مینٹلی, فزیکلی, ایموشنلی, یہ چیزیں تینوں آپس میں لنک کرتی ہیں بری طرح سے. تو بینگ اے کلینکل سائیکالوجسٹ آپ کیا سجیسٹ کرتی ہیں کہ شروع والے دنوں میں کن چیزوں کو مد نظر رکھنا چاہیے تاکہ آپ کے 9 مہینے بہترین ہو؟ ویری امپورٹنٹ, بہت اہم بات جو آپ نے کی کہ ہم نے سمجھنا ہے ایک لنک. عام طور پہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری باڈی الگ ہے, ہمارا دماغ الگ ہے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا. مینٹل ہیلتھ از ایز امپورٹنٹ ایز اینی تھنگ. بالکل. تو ہم عام طور پہ بات کی جائے, مطلب کوئی بندہ مینٹلی اپسیٹ ہے تو کہیں گے تم فزیکلی تو ٹھیک ہو نا, تم کر سکتے ہو, ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں, ہم تو یہ بھی کہتے ہیں. اور اگر کوئی بندہ فزیکلی سفر کر رہا ہے تو کہیں گے تم اداس کیوں ہو گئے ہو. تو عام طور پہ یہ لنک سمجھنا کہ ہمارا باڈی اور ہمارا مائنڈ ڈائریکٹلی لنک ہے, وہ ایک دوسرے کو کلوز بھیجتے ہیں جس کے اکارڈنگ دونوں ریئیکٹ کرتے ہیں اور یہ سائیکل چلتا ہے. ٹھیک ہے, پھر اگر بات کریں پریگننسی کی, پریگننسی سے پہلے کی ہم نے بات کی, اور پھر پریگننسی جب سٹارٹ ہوتی ہے تو انیشیل 3 months جو ہیں فرسٹ ٹرائمیسٹر سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. اور پریگننسی کے دوران بھی بہت زیادہ چینجز آتے ہیں آپ کے ہارمونز میں, اور جس کی وجہ سے بہت سویر موڈ سوئنگز آتے ہیں. جو کچھ ہسبینڈز جو ہیں وہ تھوڑا بہت پڑھے لکھے ہیں, جانتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں اس بات کو کہ جب ان کی وائف تھوڑا سا ریئیکٹ کرتی ہے, تھوڑا سا جلدی چڑ جاتی ہیں یا غصے میں آ جاتی ہیں, تو وہ تھوڑا سا اس کو مینیج کر لیتے ہیں. لیکن جن کو یہ باتیں نہیں پتہ وہ ان کو اس ٹائم پہ مینیج نہیں کرتے. اس ٹائم پہ وائف کو یا گھر کی عورت کو فرسٹ ٹرائمیسٹر میں اس کی فزیکل نیڈس جو ہیں وہ بھی بڑھ جاتی ہیں. ظاہر ہے اس کو زیادہ خوراک چاہیے کیونکہ اس نے ایک اور کو بھی فیڈ کرنا ہے. خوراک تو چاہیے, ساتھ اس کو ایموشنل سپورٹ بھی چاہیے. اس کو صرف جو ہے فزیکل جو ہے وہ سپورٹ نہیں چاہیے, صرف اس کو جو ہے ڈائٹ نہیں چاہیے. ڈائٹ ضروری ہے, بہت ضروری ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کو ایموشنل سپورٹ بہت ضروری ہے. اگر ایموشنل سپورٹ نہیں ہے یا اس کو جو ہے گھر سے جو ہے سپورٹ نہیں مل رہی, گھر میں جو بھی فیمیلز ہیں ان سے سپورٹ نہیں مل رہی, اور ان کو وہ جو ہے وہ اس کو اپریشیٹ نہیں کر رہی, تو کافی بار بہت زیادہ جو ہم دیکھتے ہیں مس کیریجز جو ہوتے ہیں وہ انیشیل فرسٹ ٹرائمیسٹر میں ہی ہوتے ہیں, کیونکہ تب ہم پراپر خیال نہیں رکھتے. اگر خیال رکھتے بھی ہیں تو اتنا خیال رکھ لیں گے کہ ڈائٹ کا خیال رکھ لیں. ویسے ہمارے دیہات میں یا وہاں پہ جو آپ نے جیسے ڈسکس کیا وہ بھی نہیں ہوتا, ڈائٹ کا بھی خیال نہیں رکھتے. لیکن اگر تھوڑے سے ایڈوانس گھروں میں ہم آ جائیں تو وہاں پہ ہم ڈائٹ کا خیال تو رکھ لیتے ہیں, فزیکل نیڈس کا خیال تو رکھ لیتے ہیں, لیکن ایموشنل نیڈس کا ہم خیال بہت زیادہ نہیں رکھتے. اچھا سرش, یہ بتائے گا جیسے کہ میں نے شروع میں کہا کہ ہم لوگ اسے نارملی, اب پہلے نہیں, اب ہم اسے ایک بیماری کے طور پر لینا شروع ہو گئے ہیں. ہاں ٹھیک ہے, میں نہیں کہہ رہی کہ آپ کو ایموشنل سپورٹ نہیں چاہیے, آپ کو فزیکل فٹ رہنے کے لیے اچھی خوراک چاہیے, بٹ وائی وومن فیل لائک وی جسٹ بیکیم ہم بیمار ہو گئے, بیکیم سک لائک نا. آپ خود بھی ایسے بہیو کر رہے ہوتے ہو, آپ نے اس کو سواری بھی کی ہوتی ہے اپنے اوپر, اور پھر آپ یہ ایکسپیکٹیشنز بہت ہائی ہو جاتی ہیں. ہاں سب نے جو کرنا ہے وہ کرنا ہے, لیکن آپ کے ارد کا انوائرمنٹ آپ کو سپورٹ کر سکتا ہے, لیکن وہ جو آپ نے خود کرنا ہے وہ آپ نے خود ہی کرنا ہے. بالکل ایسے تو ہم کیوں فیل کرنا شروع ہو جاتے ہیں کہ ہم بیمار ہو گئے ہیں؟ بالکل ایسے ہے, کیونکہ دونوں ایکسٹریمز پائی جاتی ہیں, کہ کچھ تو یہ بھی ہیں جو بالکل ایکسٹرا نارمل لیتی ہیں اور کیئر جو ضروری ہے وہ بھی نہیں کرتی. لیکن آج کل مطلب اسپیشلی ہماری ایلیٹ کلاس میں یا اپر مڈل
क्लास जो है वहाँ पे ऐसा किया जाता है कि वो सिक रोल, इसको हम सिक रोल कहते हैं, सिक रोल अडॉप्ट कर लेती है। उनको कुछ नहीं करना, अपने बच्चा पैदा करना है, आप बैठ जाएं और आप बस बेड के हो जाएं, और वो आगे से ये एक्सक्यूज भी करते हैं मैं काम नहीं कर सकती। उनको कुछ अच्छा, डॉक्टर्स क्यों कहते हैं बेड रेस्ट? देखिए, बेड रेस्ट डॉक्टर सबको नहीं कहते। जो मैंने बताया कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अगर उसमें कोई कॉम्प्लिकेशंस नजर आए डॉक्टर को तो मोस्टली बेड रेस्ट कहा जाता है। हर केस में बेड रेस्ट नहीं कहा जाता, वो ये कहते हैं कि रेस्ट करें या हैवी वर्क को अवॉइड करें, लेकिन टोटली बेड रेस्ट जो कहा जाता है वो कोई कॉम्प्लिकेशन होती है या मिसकैरेजेस की हिस्ट्री होती है तब बेड रेस्ट कहा जाता है। लेकिन सर हम ये एज्यूम कर लेते हैं कि अगर हमें डॉक्टर सजेस्ट नहीं भी कर रहा तो प्रेगनेंसी में बेड रेस्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये जो चीज़ें हैं ना, ये किसी की पैदा करदा नहीं है, किसी डॉक्टर ने सजेस्ट नहीं की, ये हमारी माइंड गेम है जो कि हम ये एज्यूम कर लेते हैं कि अगर हमने ये चीज़ कर ली है या प्रेगनेंसी हो गई है तो अब आराम, सेहत, आपकी जहनी तवाज़ा रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन उसके बावजूद भी चलते फिरते हमारे अम्मों ने, दादों ने और नानों ने, इन सब ने बच्चे पैदा किए हैं, और हमें भी इस चीज़ को देखना चाहिए कि हमने इसे एक ब्लेसिंग के तौर पर, अता के तौर पर लेना, ना कि एक बीमारी के तौर पर कि बीमारी आ गई है और आपने बेड रेस्ट करना है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन अब चीज़ों को देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं ये नहीं कह रही कि आप बिल्कुल बेड रेस्ट ना करें, आप बिल्कुल इस शो के और मेरे खिलाफ आपने नहीं होना, ये चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं, बहुत सारे लोगों को मसले मसाइल होते हैं, लेकिन उन मसले मसाइल का हल तलाश करना ये आपकी जिम्मेदारी है, अवेयरनेस होना ये आपकी जिम्मेदारी है, उन्हें टैकल कैसे करना ये आपको पता होना चाहिए। मुझे बताइएगा डॉक्टर नायाब, हम लोगों की अवेयरनेस के लिए फाइब्रॉइड की बात कर रहे हैं, आपने उसकी एग्जाम बताई, तशखीस का तरीका बताया, सिम्टम बताएं, प्रिकॉशन जरा मुझे बताएं कि बिफोर प्रेगनेंसी, आफ्टर प्रेगनेंसी, या आपकी रूटीन लाइफ में, या यंगस्टर्स की बात कर लें, मैं गैर शादीशुदा खवातीन की बात कर रही हूँ, क्या प्रिकॉशंस करनी चाहिए आपको ताकि आप ये फाइब्रॉइड जैसी बीमारी से बच सकें? देखिए, इसकी जो है कुछ कॉजेज़ ऐसी हैं कि जिनमें आप इससे बच तो सकते हैं, यानी कि आप जंक फूड का इस्तेमाल, पिज़्ज़ा बर्गर का इस्तेमाल जो है वो कम कर दें, क्योंकि ये चीज़ें हैं इस आपकी बॉडी में ईस्ट्रोजन का लेवल को बढ़ा देती हैं, और इसकी कॉजेज़ में सबसे बड़ी वजह जो है वो ईस्ट्रोजन का लेवल जो है वो बॉडी में जब ज़्यादा हो जाता है तो फाइब्रॉइड जो है फिर डेवलप भी करता है और ग्रो भी करता है। मतलब इसकी वजह में सबसे बड़ी वजह ये है। तो जंक फूड और पिज़्ज़ा बर्गर, इनका इस्तेमाल जो है ये आपकी बॉडी में ईस्ट्रोजन का लेवल बढ़ाता है, जिसकी वजह से इसके चांसेस बढ़ जाते हैं फाइब्रॉइड के होने के चांसेस। इसके अलावा इसकी जो वजूहात है ना, उनमें और भी बहुत सारी वजूहात आ जाती हैं। सबसे पहले आपकी फैमिली हिस्ट्री आ जाती है कि ये विरासती बीमारी है। अगर आपकी फैमिली में किसी को बीमारी मतलब है फाइब्रॉइड की, तो आपके ज़्यादा चांसेस हैं कि आपको फाइब्रॉइड जो है ये हो जाए, या फिर इसमें और भी बहुत सारी वजूहात आ जाती हैं। नली पैरिटी खवातीन जिनकी औलाद नहीं होती, उनमें भी इस बीमारी के चांसेस बढ़ जाते हैं, या फिर वो खवातीन जो कि लो पैरिटी हैं जिनकी औलाद है लेकिन बहुत कम है, तो उनमें भी इस बीमारी के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाते हैं। वैसे तो इसकी शरह जो है अफ्रीका और अमेरिका की खवातीन में ज़्यादा पाई जाती है। पाकिस्तान के हवाले से बात की जाए तो अभी पाकिस्तान में जो है उन ममालिक के मुकाबले में कम शरह है खवातीन। हाँ, लेकिन हम बात कर रहे हैं बेसिकली सिम्टम्स की, तो हमने बड़े क्लियरली बताया कि ये सिम्टम्स होते हैं जो कि आपको, अगर फाइब्रॉइड है तो आपको इस चीज़ को क्रिटिकली देखना पड़ेगा कि क्या ये सिम्टम्स आपकी बॉडी के अंदर एग्जिस्ट कर रहे हैं। प्रिकॉशंस में सबसे अहम चीज़ आपकी खुराक, आप किस तरह से खाना और क्या खाना खा रहे हैं बहुत मैटर करता है। लेकिन अब हम इलाज मुआवजे की बात करेंगे, स्टेप फॉरवर्ड करेंगे, एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, वापस आते हैं। कीप वाचिंग गुड मॉर्निंग लाहौर। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर से आप सब देखने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू वंस अगेन। रोजाना ब्रेक के बाद मैं आपसे कहती हूँ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। इसका मतलब सिर्फ ये है कि जितनी एक्साइटमेंट के साथ, पॉजिटिविटी के साथ, ऑप्टिमिस्ट होके मैं अपने प्रोग्राम का, अपने दिन का आगाज़ करती हूँ, मुझे उम्मीद है कि आप भी इस तरह से ही अपने दिन का आगाज़ करेंगे। अच्छे से ट्रीट करें अपने दिन को, यकीन करें चीज़ें अच्छी हो जाएंगी। मुझे पता है कि आपको लगता है कि अनदर डे विद द सेम शिट, ये चीज़ हम सोचते भी हैं और इम्प्लीमेंट भी करते हैं, लेकिन अगर इस आने वाले मेहमान को जो कि नया दिन है अच्छे से ट्रीट करेंगे तो ये जाते जाते ये मेहमान कुछ ना कुछ आपको ज़रूर दे के जाएगा। तो अपने दिन को अच्छा बनाने के लिए खुद को ऑप्टिमिस्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। प्रोग्राम में स्पॉन्सर्स का जिक्र कर लेते हैं। कैनन प्राइमिक्स फॉर्म स्पेसिफिकली हम इस प्रोग्राम के लिए स्पॉन्सर कर रहे हैं, थैंक यू सो मच। इस खूबसूरत से ब्लैक फ्रॉक आउटफिट की बात की जाए तो ये है कमाश क्लॉथिंग का, आपको इकबाल टाउन में इनकी आउटलेट मिलेगी। इसके अलावा आप उनको इंस्टाग्राम पर विजिट कर सकते हैं। और मैंने कल भी बड़ी अच्छे से डिस्क्राइब करने की कोशिश की थी कि एक ऐसा ब्रांड
एक ऐसा स्टोर जहाँ पर आपको 10 से 12 ब्रांड्स अवेलेबल हों, तो आपको जगह जगह घूमना नहीं पड़ता। तो कोविड की वजह से हर जगह ना घूमें, एक स्टोर पर जाएं, 10 से 12 ब्रांड्स को विजिट करें। आप कमाश क्लोथिंग को इंस्टाग्राम पर भी विजिट कर सकते हैं। प्रोग्राम में हम बड़ी टेक्निकल बातों को डिस्कस कर रहे हैं, मेडिकली भी इमोशनली भी देख रहे हैं कि किस तरह चीज़ों को कैटर किया जा सकता है। तो बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी मेंटल हेल्थ को साथ साथ बेहतर रखें। मेंटली आप सेहतमंद रहेंगे, तवाना रहेंगे, खुश रहेंगे, तो बीमारी आएगी भी तो आप उसे अपने आप पे हावी नहीं हो सकते। मुझे बताइएगा सैरिश, ये बहुत अहम बात है, लेकिन कुछ चीज़ों पे आपका इख्तियार नहीं होता। जो लोग परेशान हैं वो लोग परेशान हैं, जो मुश्किल में है वो मुश्किल में है। बाज़ ना चाहते हुए भी हम चीज़ों को मुसलसल सोचते भी हैं। हमें हमारी सोसाइटी में किसी ने कह दिया कि 2 से 3 माह हो गए और आप कंसीव नहीं कर पा रही, या 2 से 3 माह हो गए हैं आप जॉबलेस हैं, या व्हाट्सएवर, हम उस चीज़ को दिमाग में सवार कर बिल्कुल ऐसे ही है। किस तरह से इसको अब हमारी साइकोलॉजी क्या कहती है, किस तरह से आप सजेस्ट करती है अपने पेशेंट को कि वो कवर कर सके इस टाइम पे? देखिए यही फ़र्क है एक आम जो आपके फ्रेंड्स होते हैं या आपके कोलीग्स होते हैं उनमें और एक साइकोलॉजिस्ट में। अगर फ्रेंड्स से शेयर किया जाए, कोलीग से शेयर किया जाए, तो कहते हैं ना सोचा करो, परेशान ना हुआ करो, ठीक हो जाएगा। हम कभी ये नहीं कहते कि आपने सोचना नहीं है, क्योंकि दिमाग एक ऐसी चीज़ है जो कभी रुकती नहीं है। इवन सोते हुए भी हमारा दिमाग चलता रहता है, तो दिमाग कभी रुक नहीं सकता। जो हम कर सकते हैं वो ये कर सकते हैं कि दिमाग को ट्रेन कर लें इस तरह से कि वो सोचे तो ऐसा सोचे कि उसमें पॉजिटिविटी हो। कोई मसला है, लेकिन कुछ मसले हैं जो आपने बताया कि हम उसमें कुछ कर सकते हैं, कुछ इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, कोई इसके आपके पास सॉल्यूशंस मौजूद हैं। जिसके सॉल्यूशंस मौजूद हैं उसके तो सॉल्यूशंस पे ज़रूर काम किया जाए, लेकिन जो चीज़ें कंट्रोल में नहीं उनके बारे में नेगेटिव सोच के आपका सिर्फ वक्त ज़ाया होगा। तो आपने उस पर ख़ुद को ट्रेन करना होता है कि अच्छा कैटेगराइज कर सकते हैं आप कि ये चीज़ें मेरे बिल्कुल कंट्रोल में नहीं हैं, ये चीज़ें मैं कुछ कंट्रोल कर सकता हूँ, और ये चीज़ें टोटली मेरे कंट्रोल में। तो जब हम अक्सर टाइम वेस्ट करते हैं उन चीज़ों के पीछे, उन पे परेशान होते हैं जो चीज़ें हमारे कंट्रोल में नहीं होती। अगर हम अपनी एनर्जीज, अपनी पॉजिटिविटी, अपनी थॉट्स उन चीज़ों पे फोकस करें जो हम चेंज कर सकते हैं, तो हमारी लाइफ के आधे मसले वैसे ही सॉल्व हो जाएं। अगर हम अपनी जो है सोच को पॉजिटिव रखें, ये नहीं कि ना सोचें, सोचेंगे तो ज़रूर, लेकिन पॉजिटिव वे में सोचें, उसके पॉजिटिव क्विट नहीं कर सकते। सर ये इतनी अहम बात है कि मैं अपने प्रोग्राम में बैठ के इस हॉट सीट पे बड़े आराम से कह सकती हूँ कि भी आप मत सोचें, परेशान नहीं हो, खुश रहें। ये कहना बहुत आसान है, लेकिन ये करना बहुत मुश्किल है। बट यू आर सफरिंग फ्रॉम, वो सिर्फ आप ही जानते हैं, मैं भी नहीं जानती। इवन दो कि मैं भी इस चीज़ को रियलाइज़ नहीं कर सकती, बिकॉज आपको नहीं पता कि मेरी ज़िंदगी में क्या मसले मसाइल हैं, या मैं किन चीज़ों को टैकल कर रही हूँ, किन चीज़ों को फेस कर रही हूँ। हाँ, लेकिन कंट्रोल जिन चीज़ों पे आपका इख्तियार है उन पे तो आपका इख्तियार है, उनको तो आप कंट्रोल कर सकते हैं। जो चीज़ आपके इख्तियार में नहीं है उनको अगर दोनों हाथों से वैसे एक्सेप्ट कर लिया जाए तो ज़िंदगी आसान हो जाएगी। लेकिन जो चीज़ आपके कंट्रोल में है वो है आपकी अवेयरनेस, वो है आपकी वो चीज़ें जिनको आप स्टडी करके, रिसर्च करके कीप इन माइंड रख सकते हैं, ना सिर्फ अपने लिए बल्कि अपने से मुस्तक लोगों को भी उसकी अवेयरनेस जनरेट कर सकते हैं, उनको बता सकते हैं डिस्कशन से, इंटरेक्शन से। हम फाइब्रॉइड्स की बात कर रहे हैं, हम बात ये कर रहे हैं कि हमने बड़ी ग्रेजुअली डिस्कस किया है कि इसके एग्जाम क्या हैं, सिम्टम्स क्या हैं। अब ज़रा डायरेक्टली जंप करते हैं हम इसके इलाज मुआवजे पे। आपको पता लग गया या आपने किसी डॉक्टर से कंसल्ट किया है कि आपको फाइब्रॉइड्स हैं, अब उसका इलाज डॉक्टर करेगा या घर पर भी आप कुछ कर सकते हैं? देखिए, जैसा कि मैंने आपको कहा है कि ये बीमारी जो है वैसे तो एसिम्प्टोमेटिक है, ये अपने सिम्टम्स को शो नहीं करती है। लेकिन जो ख़वातीन हैं जिनमें ये बीमारी, जिनमें अक्सर ये होता है कि फाइब्राइड जो है वो इन्फेक्टेड हो जाता है, जिसकी वजह से इसकी अलामात में शिद्दत आ जाती है। तो ये एक ये है, और दूसरा ये है कि अगर फाइब्राइड जो है वो बड़ा हो जाता है साइज़ में, तो उसकी वजह से लोअर एब्डोमेन में प्रेशर रहता है, पेन रहती है। तो ये अलामात अगर किसी खातून में मुसलसल रह रही हैं तो फिर जाहिर है वो ट्रीटमेंट की तरफ जाएगी। तो इसमें सबसे पहले ये है कि अगर तो कोई खातून वो क्लोज टू मीनोपॉज है, तो उस बेसिकली बात तो ये है कि ये जो फाइब्राइड है ये ईस्ट्रोजन पे, हार्मोन पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। अगर मीनोपॉज खातून है तो उसमें ईस्ट्रोजन जो है उसका लेवल जो है वो कम हो जाता है जब वो इस एज में जाती है। तो तब ये जो है ये खुद ही फाइब्राइड जो है ना इसके साइज में कमी आ जाती है। तो उसमें सिर्फ ये किया जाता है, अगर वो क्लोज टू मीनोपॉज है उसे जस्ट ऑब्जर्व किया जाता है, और उसको हर
6 मंथ के बाद अपना एक एब्डोमिनल पेल्विक स्कैन जो है वो रिपीट करवाना पड़ता है। लेकिन अगर उसको लग रहा है कि उसके फाइब्राइड जो है वो साइज में बढ़ रहा है तो फिर उसे फ़ौरन डॉक्टर से मुआयना करवाना चाहिए। लेकिन अगर रिप्रोडक्टिव एज की बात की जाए, जैसे कि 35 से 45 साल की उम्र की ख़वातीन जो हैं उनमें ईस्ट्रोजन का लेवल ज़्यादा होता है, तो ये फाइब्राइड वहाँ पे जल्दी डेवलप भी करता है और ग्रो भी करता है। तो उसमें फिर ये आ जाता है कि उसमें अगर किसी खातून में ये अलामात ज़ाहिर हो रही हैं तो सबसे पहले जो है उसकी जर्नल वेलबींग को देखा जाता है कि अगर तो उसमें एबनॉर्मल वजाइनल ब्लीडिंग हो रही है, हैवी ब्लीडिंग हो रही है, तो जाहिर सी बात है कि वो खातून जो है उसमें अनीमिया हो जाएगा, खून की कमी हो जाएगी, तो उसे आयरन सप्लीमेंट्स पे रखा जाता है। और बाज़ औक़ात ये है कि इसका साइज़ बड़ा हो जाता है कुछ ख़वातीन में, तो ये पेन जो है इसकी वजह से होती है, तो उसमें पेन किलर बताएगा कि ये पेन प्रोसीजर और इसमें हमने सिम्टम्स को बड़ा अच्छे से ब्रीफ किया है लोगों को कि आपको अगर ये चीज़ें हो रही हैं इट्स मीन कि आपको फाइब्रॉइड जैसी बीमारी है। लेकिन इलाज मुआवजे की अगर स्पेसिफिकली बात की जाए, सर्जरी, मेडिसिन, घर में प्रिकॉशंस, कोई देसी टोटका, ऐसी कौन सी चीज़ें जो कि की जा सकती है फाइब्रॉइड को ख़त्म करने के लिए ताकि वो चीज़ जड़ से ख़त्म हो जाए? ये एक ऐसी बीमारी है जो कि जड़ से ख़त्म नहीं हो सकती। इसका साइज़ कम हो सकता है, लेकिन ये अगर आप कहें कि मेडिसिन से ही इसको ख़त्म किया जा सके तो ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं है। इसमें मुख्तलिफ तरह की ट्रीटमेंट है जो कि मुख्तलिफ पेशेंट्स में मुख्तलिफ तरह की ट्रीटमेंट की जाती है। मैंने जैसे कि कहा है कि रिप्रोडक्टिव एज में ये जो फाइब्राइड है ये ज़्यादा जल्दी डेवलप होता है और ग्रो करता है। उसकी वजह ये है कि ईस्ट्रोजन का लेवल हमारी बॉडी में उस एज में ज़्यादा होता है और ये ईस्ट्रोजन की वजह से जो है ये डेवलप भी होता है और ग्रो भी होता है। तो उन ख़वातीन में पहले तो मेडिसिन से इसको कंट्रोल किया जाता है। मेडिसिन में जो है 2 तरह के ट्रीटमेंट होते हैं जिनमें GnRH एनालॉग दिए जाते हैं और प्रोजेस्टेरोन दिए जाते हैं। तो जो GnRH एनालॉग दिए जाते हैं ये 6 से 9 माह तक दिए जाते हैं ताकि आर्टिफिशियल जो है मीनोपॉज क्रिएट किया जाए, जिसे सूडो मीनोपॉज कहते हैं। ठीक। उससे ये होता है कि ईस्ट्रोजन का लेवल जो होता है वो बॉडी में कम हो जाता है और जो फाइब्राइड होता है इसका साइज जो है वो श्रिंक हो जाता है, यानी वो कम हो जाता है। मतलब हम ये कह सकते हैं कि ये बीमारी ऐसी है, ये इस नौयत की है कि हम उसको ग्रेजुअली कम कर सकते हैं, उसे टोटली वैनिश नहीं कर सकते। लेकिन आपके पास जो पेशेंट आते हैं, देखिए आपके पेशेंट्स आपके पास आते हैं तो वो हर तरह के होते हैं, हर नौयत के होते हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते होंगे जो कहते होंगे कि हाँ जी ये चीज़ बिल्कुल ख़त्म हो गई है, वो अनकंडीशनली या अनइंटेंशनली या फिर ऐसी बस इत्तेफाक है कि वो चीज़ ख़त्म हो गई है। आप ही कहती हैं ये मेडिकल ये सजेस्ट करता है कि ये चीज़ आप इलाज मुआवजे से बिल्कुल ख़त्म नहीं कर सकते। लेकिन जो पेशेंट आपके पास आते हैं उनका क्या प्रोसीजर रहा है, क्या उन्होंने आपसे डिस्कस किया जिसकी वजह से उन्होंने फाइब्रॉइड जैसी बीमारी को ख़त्म किया है अपने जिस्म के अंदर से? देखें, जैसा कि मैंने आपको कहा है कि पहले इसमें मेडिसिन दी जाती हैं, उनसे कंट्रोल किया जाता है, लेकिन ये सब टेम्परेरी है और ये ट्रीटमेंट एक्सपेंसिव भी होता है। इसके और भी बहुत सारे नुकसान आते हैं, इससे ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है, यानी कि हड्डियों की तोड़ फोड़ शुरू हो जाती है। ये सब ट्रीटमेंट्स जो हैं ये टेम्परेरी हैं। लेकिन अगर आप परमानेंट ट्रीटमेंट की बात करें, अगर ये सिम्टम्स फिर भी एक पेशेंट में रह रहे हैं और उसको फिर भी इस बीमारी से मसले मसाइल हो रहे हैं मज़ीद, तो फिर आप सर्जरी वाली साइड पे आ जाते हैं। फिर अगर आप इसका परमानेंट ट्रीटमेंट चाहते हैं तो फिर आपको सर्जरी वाली साइड पे आना पड़ता है। अच्छा, देखिए आपने कंसर्न डिपार्टमेंट्स की बात की, आपने महकमे सेहत की बात की और आपने कहा कि मैं हुकूमत पंजाब से ये अपील करती हूँ DHQ या THQ जो भी अस्पताल है वहाँ पर ये अवेयरनेस एटलीस्ट जनरेट होनी चाहिए। सर्जरी के अतबार से आप क्या सजेस्ट करती हैं कि किस एक्सट्रीम पॉइंट पर जाकर यू जस्ट नीड टू गो फॉर द सर्जरी? एंड सेकेंडली, आपको क्या लगता है कि सर्जरी के बाद भी इसके जो आफ्टर इफेक्ट्स होते हैं वो क्या हो सकते हैं? बात यह है कि जिस तरह मैंने आपको बताया है कि अगर ये मेडिसिन से कंट्रोल नहीं होता, ठीक है, कुछ ख़वातीन होती हैं कि ये उनमें फिर भी इसके सिम्टम्स रहते हैं, तो फिर हम सर्जरी वाली साइड पे आ जाते हैं। सर्जरी भी एक तरह की नहीं होती, सर्जरी 2 तरह की होती है। इसमें एक तो होती है मायोमेक्टमी। अगर 40 साल से कम खातून है और उसमें ये सिम्टम्स रह रहे हैं तो फिर उसमें मायोमेक्टमी की जाएगी, अगर जिसकी फैमिली कंप्लीट नहीं होती। उसमें ये होता है कि उसमें सिर्फ फाइब्राइड जो है उसको रिमूव किया जाता है और बाकी यूट्रस जो होती है उसको कंजर्व कर लिया जाता है, उसको बचा लिया जाता है। और एक होती है हिस्टेरेक्टमी।
اگر 40 سال سے اوپر کی خاتون ہے تو اس میں ہسٹریکٹمی کی جاتی ہے, یعنی کہ اس میں ٹوٹلی یوٹرس کو ریموو کر دیا جاتا ہے, ٹھیک, تاکہ ہم اس بیماری سے ٹوٹلی جو ہے مطلب اس بیماری کی جڑ کو ہی ختم کر دیں. تو پھر وہ اس لیے اس میں. اچھا ڈاکٹر, آپ کنکلوڈ یہ کیجیے گا کہ ہم بات کر رہے ہیں کہ اس بیماری کا کوئی علاج نہیں ہے, یا آپ کے لیے سوال یہ ہے کہ اگر اس کا علاج ہوتا بھی ہے گھر پر پریکاشنز کی صورت میں, احتیاطی تدابیر کی صورت میں, کھانے پینے کے علاوہ ایسی آپ ہائیجین کی اگر اسپیسیفکلی بات کی جائے, پی سی اوز کی بات کی جائے, یا آپ کے خیال رکھنے کی بات کی جائے, تو ایسی کون سی چیزیں ہیں جو کہ آپ گھر میں کر سکتے ہیں اس بیماری سے بچنے کے لیے؟ اور آپ کو یاد ہوگا شروع میں جب ہم نے پروگرام کا آغاز کیا تو آپ نے کہا کہ یہ بیماری اتنا ڈیمیج نہیں کرتی آپ کو, تو کتنا ڈیمیج کرتی ہے اور کس طرح سے آپ کو کس حد تک نقصان پہنچا سکتی ہے؟ جاتے جاتے ہم ڈاکٹر نیاب سے پوچھیں گے, لیکن اس سے پہلے سیرش اوور ٹو یو, کہ ہم بات کر رہے ہیں ان ساری بیماریوں کی. یہ بیماریاں ہوتی ہیں, نقصان دہ بھی ہوتی ہیں, آپ کو افیکٹ بھی کرتی ہیں, لیکن زیادہ مسئلے مسائل تب ہوتے ہیں جب ہم اس چیز کو اپنے آپ پہ سوار کر لیتے ہیں. یہ بیماری ہے, ٹھیک ہے, اگر یہ ڈاکٹر نیاب نے کہہ دیا بیماری ہے, اس کا کوئی علاج نہیں ہے, ایک بندہ سنے کہ مجھے بیماری ہے اور اس کا علاج ہی اس دنیا میں موجود نہیں ہے, تو پھر تو آپ مائنڈ سے گئے. تو آپ نے کس طرح سے اس چیز کو کنٹرول کرنا ہوتا ہے کہ آپ کم کر سکتے ہیں چیزوں کو اور مسئلے کا حل ہے؟ بالکل ایسے ہی. دیکھیں, ایک تو یہ کہ ورڈنگ بہت میٹر کرتی ہے کہ آپ کس طرح سے پیشنٹ کو کنوے کرتے ہیں بات. اگر فائبرائڈ کی ہی بات کی جائے تو جیسے کہ انہوں نے سٹارٹ میں ہی کہہ دیا کہ وہ بہت خطرناک نہیں ہے. ہم یہ بتا سکتے ہیں مطلب اگر ایک فائبرائڈ آپ کی باڈی میں یوٹرس میں ہے تو وہ کچھ نہیں کرے گا. اگر باڈی میں موجود ہے تو وہ اٹ سیلف کچھ نہیں کرے گا. ہمیں اس کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے جب تک اس کی سمٹمز نہیں آتی, کیونکہ وہ ایسمپٹومیٹک ہے, خود سے وہ کچھ نہیں کر رہا. اس کی سمٹمز آتی ہیں جب, تو سمٹمز کو ہم ٹریٹ کرتے ہیں. جیسے کہ انہوں نے بھی کہا کہ بیماری کا علاج نہیں ہے, تو ہم اس کو اس طرح سے پیشنٹ کو نہ بتائیں. ہم کہہ سکتے ہیں کہ مطلب اگر باڈی میں آپ کے ہے تو آپ کو ہارم نہیں کرے گا, اور جب تک وہ ہارم نہیں کرتا واقعی اس کو کچھ نہیں کیا جاتا. جب وہ ہارم کرنا شروع کرتا ہے, آپ کی irregularity آتی ہے آپ کے پیریڈز میں, چیزوں میں, اور آپ کی جو ہے, یا پھر آپ کی پریگننسی میں مسئلہ آ رہا ہوتا ہے, تب اس کو ڈیل کیا جاتا ہے. تو ایک تو یہ کہ سائیکی سے پیشنٹ کو جب بات کی جائے, تو میں اکثر دیکھتی ہوں اسپیشلی گائنی کے ڈپارٹمنٹ میں کہ بہت پیشنٹس ہوتے ہیں, بہت رش ہوتا ہے, وہ بہت ڈیٹیل کویشچننگ کر رہے ہوتے ہیں پیشنٹس. تو ڈاکٹر بھی کچھ ٹائم کے لیے ہو جاتا ہے کہ بس نہیں ہے اس کا علاج, سمجھ نہیں آئی, ایسا کچھ ہو جاتا ہے, سم ٹائمز ہو جاتا ہے اسپیشلی گورنمنٹ سیکٹر میں. تو ورڈ بہت کیئرفلی چوز کیے جا سکتے ہیں پیشنٹس کے لیے کہ دیکھو یہ کوئی بہت بڑا مسئلہ نہیں ہے, یہ ہو جاتا ہے, اور ہمارے اتنے % عوام کو یہ مسئلہ ہے, اور ان کی لائف نارمل چل رہی ہے, ان کی پریگننسیز بھی ہو رہی ہیں, اس کے ساتھ ہی وہ زندگی گزار رہے ہیں. جب وہ مسئلہ کرے گی تو ہم اس کو ریموو کر دیں گے. فائنل سولوشن ہمارے پاس موجود ہوتا ہے کہ اس کو جو ہے ریموو کر دیا جائے, ٹیمپرری ریموو کر دیا جائے, کیونکہ ٹیمپرری ریموو کریں گے تو دوبارہ آ جاتے ہیں وہ اکثر. اس طرح سے آپ کو پتہ ہے صرف یہ بات کر دینے سے کہ آپ پریشان نہ ہو, یہ مسئلہ آپ کے اندر ہے لیکن آپ کو نقصان نہیں دے گا, آپ کا مائنڈ ہی چینج ہو جاتا ہے. بالکل ایسے, وہ بیماری سے آپ بیمار ہوتے بھی ہیں تو آپ کو لگتا ہے نہیں ڈاکٹر صاحب نے کہا تھا اس کا مطلب کہ مجھے بیماری نہیں ہے, میں بالکل ٹھیک ہوں. تو مطلب ہم کتنا اپنے آپ کو تھیراپی دے رہے ہوتے ہیں صرف آپ کے کچھ الفاظ سے, صرف ورڈ بہت میٹر کرتے ہیں. تو یہ اوور آل ہیلتھ سیکٹر میں اگر ڈاکٹرز مطلب وہی بات بتانے کے لیے اسٹائل تھوڑا سا چینج کر لیں تو پیشنٹ تو آدھا ویسے ہی ٹھیک ہو جاتا ہے, کیونکہ سائیکولوجیکل امپیکٹس بہت ہیں اس میں. اکثر پیشنٹ تو سوچ کے صرف کہ مجھے یہ ہو گیا, اب کیا ہوگا, اور یہ ہارمون امبیلنس سائیکولوجیکلی ہوتا بھی بہت ہے, وہ ہارمون اور مزید امبیلنس کر لیتے ہیں, جس کی وجہ سے اور کمپلیکیشنز مزید آ جاتی ہیں, اور ڈاکٹرز کے لیے بھی مسئلہ مزید کریٹ ہو جاتا ہے. تو ڈاکٹرز بھی خود پازیٹیو رہیں, اور پیشنٹس بھی جن کو مسئلے ہو رہے ہیں وہ پہلے بھی اگر پتہ چلتا ہے آپ کو تب بھی وہ پازیٹیو رہیں کہ اتنا نقصان دہ نہیں ہے. ہر بیماری کے حل موجود ہیں, اگر پریگننسی نہیں ہو تو میڈیکیشنز موجود ہیں, علاج موجود ہیں, تو جس کی وجہ سے آپ کنسیو کر سکتے ہیں. اچھا دیکھیے, میں ایکچولی بڑی اس چیز کی حامی ہوں اور میں بڑا یقین رکھتی ہوں اس بات پہ کہ ہاں چیز کو جڑ سے ختم نہیں کیا جا سکتا, لیکن پریکاشنز کر کے ہم اس چیز کی انٹینسٹی کو تھوڑا لائٹ کر سکتے ہیں, لائٹ اپ کیا جا سکتا ہے. گھر میں کیا چیزیں آپ کر سکتے ہیں؟ اگر ہم فائبرائڈس کی بات کر رہے ہیں, جسم کے نظام کی بات کر رہے ہیں, تو اس کا تعلق جسم کی گرمی سے بھی ہو سکتا ہے. اس کا تعلق جو ہے وہ جسم کے کچھ آپ کے ہارمونس امبیلنس ہو جاتے ہیں, اس سے اس کا تعلق بھی ہو سکتا ہے, آپ کے ایموشنز کا تعلق بھی ہو سکتا ہے. تو گھر میں رہ کر کیا خوراک کھائی جا سکتی ہے؟ ڈاکٹر نے آپ کنکلوڈ کیجیے گا کہ ہیلدی کون سے ایسے وٹامنس ہیں, کون سے ایسے آپ چیزیں کہہ سکتی ہیں گھر میں جو کہ دیسی چیزیں کھانے سے آپ اس چیز کو کم کر سکتے ہیں. جیسے کہ آج کل ہماری ایک تو انوائرمنٹ اور ہماری ناقص غذا جو ہے نا, جیسے کہ آپ نے یہ بات کی ہے, تو ہم لوگ اپنی چیز کو نا مطلب یعنی کہ اپنی غذا میں ایک بیلنس نہیں لے کے آتے. ہم لوگ باہر کا پیزا برگر کھاتے ہیں, ہم باہر کی اور چیزیں کھاتے ہیں, ایک بیلنس ڈائٹ نہیں ہے ہماری, ٹھیک ہے.
آپ کنٹرول کر سکتے ہیں بیماری اگر آپ اپنی ڈائٹ کو تھوڑا سا بیلنس میں لے کے چلیں. آپ یوگرٹ کا استعمال کریں, آپ سیلڈ جو ہے اس کا استعمال کریں. ٹھنڈی چیزیں ان کی تاثیر آپ ٹھنڈی ہے. بالکل, اگر آپ کوئی مطلب ایسی چیز کھا بھی رہے ہیں تو اگر آپ جنک فوڈ بھی کھا رہے ہیں تو اس کے ساتھ آپ اپنی ڈائٹ میں تھوڑا سا بیلنس لے کے آئیں. فروٹس کا استعمال کریں اور یوگرٹ وغیرہ کا استعمال کریں, تو پھر آپ مطلب یہ وہ چیزیں ہیں جن کی تاثیر بیسیکلی ٹھنڈی ہے, جو کہ آپ کے جسم کے اندر کی ہیٹ کو کنٹرول کرتی ہیں اور اس طرح کی بیماریاں ہونے سے بچاتی ہیں. تھینک یو سو مچ بوتھ آف یو, بہت پروڈکٹیو ڈسکشن رہی. ہوپ سو کہ آج کی خواتین جنہوں نے ہمارا یہ پروگرام دیکھا ہے باقاعدہ طور پر ایک ایک چیز کو کرٹیکلی انالیسس کے ساتھ دیکھا ہوگا کہ کیا یہ چیزیں آپ کے اندر ایگزسٹ کرتی ہیں, اور اگر کرتی ہیں تو اس کا پہلا علاج معالجہ گھر میں اپنی تھاٹ کے تحت, اپنی روٹین کے تحت آپ کس طرح سے کر سکتے ہیں. چونکہ ہم نے کنکلوڈ کیا پروگرام کو کہ جسم کی ہیٹ کو کس طرح سے کنٹرول کرتے ہیں تاکہ اس نوعیت کے ڈس آرڈرز اور اس طرح کی بیماری آپ کے جسم میں نہ ہو. تو جسم کی جو ہیٹ ہے, انٹرنل ہیٹ, اسے کنٹرول کرنے کے لیے آج کے جو ہمارا ٹوٹکا ہے, جو کہ ہمارے اس کا خاص حصہ ہوتا ہے, نیا سیگمنٹ کچھ عرصہ پہلے ہم نے شروع کیا ہے, تو روزانہ کی بنیاد پر میری کوشش ہوتی ہے کہ اچھا ٹوٹکا آپ سے شیئر کیا جائے. تو آپ کے جسم کی ان سائڈ جو ہیٹ ہوتی ہے اسے کنٹرول کرنے کے لیے آپ نے خشک دھنیا لینا ہے اور مسٹری لینی ہے. ہم وزن, یہ دونوں چیزیں لینی ہے. اس کی آپ نے بنا لینی ہے سونف, اور اس کو اس کے بعد آپ نے آدھا چمچ, چائے کا چمچ ہوتا ہے, دن میں 3 دفعہ آپ نے پانی کے ساتھ لینا ہے. دیٹس اٹ, تاکہ آپ کے جسم کی انٹرنل ہیٹ جو ہے اس کو کیٹر اور کنٹرول کیا جا سکے. تو یہ آج کا ٹوٹکا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان سوہا افضل کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور کائنڈلی ونس اگین کووڈ 19 کی وجہ سے پریکاشنز ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.